बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इस वक्त ऑडियो लीक्स के मामले पर इम्पोर्टेड हुकूमत की कांपें टांगना शुरू हो चुकी हैं और ना सिर्फ एतराफ़ कर लिया गया है इन ऑडियोज़ के असली होने का, बल्कि अब हैकर्स के आगे घुटने टेकने का सिलसिला भी शुरू हो चुका है। ये कुछ बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स हैं और ऑडियोज़ रोकने के लिए अरबों रुपए का लालच इस वक्त देने का अमल शुरू कर दिया गया है। लेकिन जो नेशनल सिक्योरिटी कॉम्प्रोमाइज़ हुई है उसमें अब एक ख़तरनाक मोड़ भी आया है। भारत का जो किरदार है इस पूरी ऑडियो लीक में वो इस वक्त पकड़ा गया है और हैकिंग कैसे हुई, इसका असल कल्प्रिट कौन है और किस तरह से अब ये सारी हसास मालूमात भारत के हाथ लगने का इम्कान है और अब चीज़ें हाथ से निकल चुकी हैं। इस हवाले से गुत्थियां सुलझना शुरू हो चुकी हैं और जो पिक्चर है वो अब क्रिस्टल क्लियर होना शुरू हो चुकी है। नाज़रीन इकराम, इस वक्त अगर ऑडियो लीक्स की बात की जाए, बैक टू बैक ऑडियोज़ आ रही हैं। हैकर जो है या फिर इन ऑडियोज़ का जो विसल ब्लोअर है, अब इसके हवाले से कुछ बड़ी मुतज़ाद चीज़ें भी सामने आ रही हैं, बड़ी अलार्मिंग चीज़ें भी सामने आ रही हैं कि ये हैक नहीं हुई क्योंकि पाकिस्तान की जो इस वक्त सिक्योरिटी है इस तरह से जो कि आपके पास डाटा होता है वो डिजिटल के बजाय एनालॉग पर है, इस वजह से हैकिंग नहीं हो सकती। तो ये एक इनसाइड जॉब है। क्या ये मामला उस नहज पर जा रहा है कि कोई विसल ब्लोअर है, कोई इनसाइड जॉब है, किसी शख्स ने बीच में से ये सारा मामला किया अपने पैसे बनाने के लिए अरबों रुपए? वो एक थ्योरी इस वक्त गर्दिश कर रही है और उस एंगल से ऑब्वियसली तहकीकात हो भी रही होंगी। लेकिन इस वक्त ऑडियो लीक्स के आफ्टर शॉक्स जारी हैं। ये मामला इतना ख़तरनाक है कि नून लीग ने इसके एतराफ़ की तरफ भी अपने कदम बढ़ा दिए हैं, बल्कि घुटने टेक दिए गए हैं रियासत पाकिस्तान की तरफ से अगर ये कहा जाए। क्योंकि मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने तवील इंतज़ार के बाद जो वज़ीर आज़म ऑफिस लीक्स हैं, इसे PM ऑफिस लीक्स कहना चाहिए, इसकी बिलवास्ता तस्दीक कर दी है। और मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने इसकी तस्दीक कैसे की? वो कहते हैं ना कि जो गुनाह का उज़र है वो उस गुनाह से भी ज़्यादा काम ख़राब कर देता है। तो मरियम औरंगज़ेब साहिबा कहती हैं कि इस गुफ्तगू में शौकत तरीन की जो गुफ्तगू थी तैमूर सलीम झगड़ा और पंजाब के वज़ीर ख़जाना के साथ, उसकी तरह की कोई बात नहीं है, कोई साजिश नहीं है। ये मामला हर गुज़रते लम्हे के साथ ज़्यादा संगीन हो रहा है और अभी तक इस तहकीकात का ऐलान नहीं हो सका। क्योंकि देखें, इंक्वायरी का ऐलान तो गवर्नमेंट करे ना, तो तज़ब्ज़ुब में हम सब अब ये लीक्स कोई और मुल्क ख़रीद ले, उनके लिए क्या है चंद मिलियन डॉलर, वो ख़रीद लें, वो हमारे प्राइम मिनिस्टर को ब्लैकमेल करते रहें, वो हमारी लीडरशिप को ब्लैकमेल करते रहें, वो हाथों पे नचाएं, हम एक एटमी मुल्क है, हमारा मजाक बन के रह गया। इससे सीरियस, इससे बड़ा इशू और क्या हो सकता है? हो तो गया, देखें जैसे भी हुआ है। अब यहाँ पर PTI का भी आप देख लें, PTI भी इस मामले की सेंसिटिविटी में जा रही है और PTI इसके जो कंटेंट्स हैं इन ऑडियोज़ के उन पर तो तनकीद कर रही है, लेकिन साथ ही साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये सवाल ज़रूर खड़े कर रही है कि ये ऑडियो लीक्स हुई कैसे। खैर, कुछ मुनाफिकीन, कुछ लिफाफा सहाफ़ी, कुछ जिनकी बदबूदार सहाफ़त है, ये तबका मलामतिया है, जो वजीफ़ा खोर हैं, जो शौकत तरीन की कॉल पर बगलें बजा रहे थे, अब वो कह रहे हैं कि नहीं जी ये अनएथिकल है, कॉल्स लीक होना, ये होना। वो अगर आज अनएथिकल है तो शौकत तरीन के मामले में भी अनएथिकल था, अगर उस टाइम पर अनएथिकल नहीं था तो आज कैसे ये अनएथिकल हो गया है, ये कैसे गैर इखलाकी हो गए? तो ये दोहरे म्यार हमें छोड़ने पड़ेंगे, हमें एक स्टैंडर्ड पर आना पड़ेगा। और अब जाहिर बात है इस ऑडियो लीक के अंदर मैं आपको ये बता सकता हूँ कि इसमें फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की ऑडियोज़ भी हैं जो फॉर सेल हैं। ये कितना बड़ा सिक्योरिटी लैप्स है, ये कितना बड़ा इसके अंदर जो एजेंसीज इस वक्त जैसे IB है उस पर सवाल हो रहा है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर को डायरेक्ट वो रिपोर्ट करती है, तो उनका किरदार क्या है? और दुनिया में कहीं पर भी ये हुआ होता अभी तक मुल्क हिल चुके होने थे।
پورے نظام اداروں کے اندر ہلچل مچ چکی ہونی تھی اور عوام کا جو رد عمل ہے وہ بھی اس سے زیادہ شدید ہونا تھا، لیکن شاید ہمارے لیے یہ چیزیں اتنی میٹر نہیں کرتی۔ اور خیر اب امپورٹڈ سرکار عذر دے رہی ہے کہ یہ کوئی کرائم نہیں ہے جو ان میں باتیں ہوئی ہیں، ہم نے تو نہیں کہا کہ ہم پلانٹ دے رہے ہیں، ہم کہہ رہے ہیں چلیں ٹھیک ہے ہم مریم کو سمجھا لیں گے۔ مطلب اب عوام یا تو پاگل ہے یا پھر کچھ بھی۔ اب 100 گھنٹے سے زائد کی ریکارڈنگ ہے، اور جو ریکارڈنگز آئی ہیں جنہوں نے ابھی تک سب کچھ ہلا کے رکھ دیا ہے وہ سیمپل ہے۔ یہ اور خطرناک بات ہے۔ دیکھیں جب آپ نے کچھ بیچنا ہوتا ہے تو آپ سیمپل جو دیتے ہیں، کیا آپ اس میں اصل آڈیو دیں گے؟ آپ تو وہی چیز دیتے ہیں جس کے بعد بھی آپ کے پاس کچھ ہو۔ یعنی اس وقت اس ہیکر کے پاس جو کچھ پڑا ہے وہ اس سے بہت زیادہ میگنیچیوڈ کا ہے، کیونکہ یہ وہ چیزیں ہیں جو اس نے سیمپل کے طور پر لیک کی ہیں تاکہ لوگوں کو ٹرسٹ آئے، یقین آئے کہ اس کے پاس جو ڈیٹا ہے وہ اوریجنل ہے، اور جو اصل ویڈیوز ہوں آڈیوز ہوں گی، جو اصل فائلز ہیں۔ اور آڈیو فائل کا آپ کو پتہ ہے کہ بہت کم وہ جگہ لیتے ہیں نا، چند ایم بیز کی 30 منٹ کی فائل چند ایم بیز کی ہوگی، اور اسپیشلی اس طرح کی کال ریکارڈنگ، یہ کون سا کوئی میوزک فائل ہے تو 8 جی بی کا مطلب آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ آڈیوز کی وجہ سے، ویڈیو ہوتی ہے 8 جی بی کی تو آپ کہہ لیتے 2 گھنٹے کی 4 گھنٹے کی، تو یہ بڑے ایک کنسرن کی بات ہے۔ اب ہیکر سے مذاکرات کی اطلاعات بھی اس وقت آ رہی ہیں، اور یہ بھی بات آ رہی ہے کہ 5 سے 6 ارب کے درمیان مبینہ طور پر کچھ لوگوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ گورنمنٹ ہیکر کو آفر کر رہی ہے، اس سے اوپر بھی یہ بڑھ جائے گی کیونکہ کامپلین ٹانگی ہوئی ہیں۔ البتہ یہ ہیکنگ ہوئی کیسے، اب اس حوالے سے کچھ اور چیزیں بھی مارکیٹ میں آ گئی ہیں۔ ایک تو کیبنٹ میٹنگز جو ہوتی تھیں ان کے حوالے سے انہیں پیپر لیس کیا گیا، یعنی اس میں جو کاغذ ہوتے ہیں جو ایجنڈے کے وہ چیزیں ٹھیک کی گئیں۔ تو ای کیبنٹ ہوتی ہے، اس کا پورٹل بنایا گیا تھا، اور جو خان صاحب کے دور میں بھی میں نے یہ آبزرو کیا تھا اور ابھی بھی، کہ کیبنٹ میں اب آگے کاغذ یا فائلیں نہیں ہوتی، کابینہ میٹنگ میں سامنے ایک ٹیب لگا ہوتا ہے، ٹیبلٹ جسے آپ کہتے ہیں، وہ لگا ہوا ہے، اور اس میں آبویسلی گورنمنٹ آف پاکستان کا ایک اپنا سافٹ ویئر ہے۔ اب یہ جو سافٹ ویئر ہے یہ کیبنٹ ڈویژن گورنمنٹ آف پاکستان کے نام سے ہے، اور اس میں باقی تمام تر چیزیں ہیں۔ اس حوالے سے 14 ستمبر 2022 یعنی کہ کچھ دن پہلے ہی، آپ تقریباً 10-11 دن پہلے کہہ لیں، پاکستان ٹوڈے میں ایک سٹوری آئی تھی۔ اس سٹوری میں کہا گیا تھا کہ پاکستان's فیڈرل کیبنٹ سینسٹیو ڈیٹا ولنریبل ڈیو ٹو انڈین سافٹ ویئر، کہ پاکستان کی جو کابینہ ہے اس کا ڈیٹا اس وقت ولنریبل ہے، خطرے میں ہے، کسی بھی وقت وہ کمپرومائز ہو سکتا ہے، کیونکہ ایک سافٹ ویئر ہے جو کہ انڈین ہے۔ اور رسک تھا کیونکہ جو ایم ڈی ایم ہوتا ہے، موبائل ڈیوائس مینجمنٹ، جو ای کیبنٹ کا پورٹل ہے، اسے انڈیا کی ایک آئی ٹی فرم سے بنوایا گیا۔ اب یہ کتنی بڑی الارمنگ چیز ہے، آپ اندازہ نہیں کر سکتے۔ اور یہ بیسیکلی نیشنل انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ جو ہے، جو کہ منسٹری آف انفارمیشن ٹیکنالوجی اور ٹیلی کام کی ایک برانچ ہے اور اس کا ایک ڈپارٹمنٹ ہے، اس نے ایم ڈی ایم سافٹ ویئر اپلیکیشن بھارت میں چنئی بیسڈ ایک آئی ٹی کمپنی زوہو کارپوریشن سے خریدا تھا، بنوایا تھا، اور 1 سال پہلے یہ بنوایا گیا تھا، اور یہ انسٹال کیا گیا تھا ان ٹیبلٹس میں جو کہ فیڈرل کیبنٹ کے ممبرز کو دی گئیں۔ اور اس سب کے اندر گورنمنٹ آف پاکستان جو ہے اس نے یہ بین لگایا ہوا تھا، خان صاحب کی گورنمنٹ نے، انڈیا کے ساتھ کسی بھی قسم کے لین دین پر، اور جو نیشنل انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ ہے اس نے اسے اگنور کیا، اور نیگلیجنس ہے، اور پرچیز کیا یہ انڈیا سے۔ البتہ اس طرح کے پروڈکٹس گلوبل مارکیٹ میں اویلیبل تھے، یعنی کہ ایسی بھی کوئی بات نہیں تھی کہ یہ گلوبل مارکیٹ میں نہیں ہے، کہ انڈیا سے ہی ملنے ہیں۔ اور زوہو ایم ڈی ایم اپلیکیشن جو ہے وہ یہ ذرائع بتا رہے ہیں اس رپورٹ کے مطابق بھی کہ وہ ٹیبلٹ کا مائک اور کیمرہ، یہ 2 چیزیں ہیں جنہیں ایکسس کر سکتی ہے، اور یہ سارے فیڈرل کیبنٹ ممبرز کو یہ ڈیوائس ایشو کی گئی، ان کے پاس ہوتی تھی۔ اور جو کیبنٹ ڈویژن ہے اس نے ولنریبلٹیز جو ہیں، ٹیکنیکل آڈٹ جب اس کا کیا گیا اس کے اندر چیزیں پائی گئیں، اور اس پورٹل کے اندر بہت سی چیزیں جو ہیں اس سسٹم کو ٹھیک کرنے کے لیے نہیں کی گئیں۔ اب یہ ایک بہت بڑی اور کنسرننگ خبر ہے، اور اس میں بھارت کا کردار آنا، کیا بھارت ہمارے کیبنٹ ممبرز کو، ہمارے پرائم منسٹرز کو، جس کے ساتھ پی ایم بات کرتا ہے، کیا وہ بلیک میل کرے گا؟ کیا کوئی ہاسٹائل انٹیلیجنس ایجنسی بڈ نہیں لگائے گی اب یہ ڈیٹا خریدنے کے لیے؟ چلے مان لیا یہ آئی ٹی والے پورٹل اور ٹیبلٹس کی وجہ سے نہیں ہوا لیک، ڈیٹا تو ہے نا اب،
اب اس کا کیا کرنا ہے؟ اور دوسری طرف اب گھٹنے ٹیکنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، تو اب دیکھتے ہی ہیں کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، لیکن حالات خراب ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں قوم کے سامنے چیزیں ٹرانسپیرنٹ ہوں، سامنے لائیں نا، جو ہو رہا ہے پیچھے انکوائری کریں، پتہ لگے نیگلیجنس کس کی ہے، ہونا تو جو تھا ہمارے ملک کے ساتھ ہو چکا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔